अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्टूडियो वन की एक और दिलचस्प इल्मी और मालूमाती वीडियो में आप सबको खुशामदीद। आईना इंसानों की एक ऐसी इजाद है कि जो ना सिर्फ आज बल्कि हर दौर में इंसानों की जरूरत बनी रही है। हर इंसान की ये ख्वाहिश होती है कि वो खूब सजे सवरे और खूबसूरत दिखाई दे। एक आईना इंसान की इस ख्वाहिश की तकमील में मदद फराहम करता है। एक आम इंसान के लिए आईना सिर्फ उसकी शक्ल, उसकी आंखों को दिखाने का एक जरिया है, लेकिन हकीकत में आईने की कहानी इतनी मुख्तसर नहीं। आईनों से मुतल्लिक हमेशा से एक अजीब किस्म की पुरस्रारियत वाबस्ता रही है और आज के जदीद दौर में भी ये पुरस्रारियत जूं की तूं मौजूद है। आईने सिर्फ चेहरा नहीं दिखाते बल्कि इनसे और भी कई किस्म के काम लिए जाते हैं। एक दौर था जब अमीर खानदान अपने घरों में इटली के दारुल हुकूमत वीनस के बने बड़े बड़े आईने नस्ब किया करते थे। ये आईने चूंकि बेहद महंगे होते थे, लिहाजा ये इमारत की अलामत समझे जाते थे। इसके अलावा कदीम तहजीबों और सकाफतों में आईने से मुतल्लिक कई बातों को एक खास अहमियत हासिल थी। पुरस्रार उलूम और जादू टोने के माहिरीन के नजदीक भी आईना उनके जादू टोने में एक अहम मददगार साबित होता है। इसके अलावा आईने को हकीकी दुनिया और रूहानी दुनिया के दरमियान एक पुल के तौर पर भी देखा जाता है। आज की इस वीडियो में हम आपको आईने से जुड़े कुछ अजीबोगरीब और पुरस्रार अकायद और इस्तेमाल के बारे में बताएंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आप सब दोस्तों से ये गुजारिश करते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दें और साथ बने बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें। फेसबुक पर वारिस अली भाई ने हमें इस खास उन्वान पर वीडियो बनाने की फरमाइश की थी, तो ये वीडियो वारिस अली भाई के नाम। इसके अलावा कमेंट ऑफ द वीडियो में राना असदुल्ला हसन भाई का जम्मू कश्मीर से आया ये कमेंट मेरे लिए किसी एजाज से कम नहीं। इस मोहब्बत का बेहद शुक्रिया राना असदुल्ला हसन भाई। तीसरी सदी कबले मसीह में यूनान के तारीखी मरकज थेसाली में आईने को जादूटोने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। थेसाली के शहर में इस जादूटोने के उलूम की सबसे खास बात यह थी कि इन पर खवातीन को एक खास दस्तरस हासिल थी। इन जादूगरनियों के पास अपना एक मखसूस आईना होता था। ये आईना हर वक्त किसी जानवर के खून में लथड़ा होता। थेसाली की जादूगरनियां इन खून में लथड़े आईनों की मदद से अपने पास आने वालों के मुस्तकबिल का हाल बताती। कुछ इसी किस्म का जादूटोना रोम की कदीम तहजीबों में भी किया जाता था। जादूगर आईने का इस्तेमाल करते और लोगों को न सिर्फ उनके मुस्तकबिल की खबर देते बल्कि उनके माजी से मुतल्लिक भी कई बातें बता देते। मौजूदा दौर में भी कई लोक कहानियों में आपको आईने के इस खास इस्तेमाल से मुतल्लिक काफी कुछ पढ़ने और सुनने को मिल जाता है। मिस्र की कदीम तहजीब में तांबे को एक खास तरह से पॉलिश करके एक खास आईना तैयार किया जाता था। उस दौर में मौजूद मिस्री मजहब के मुताबिक तांबे को हैथोर नामी एक देवी की निस्बत हासिल थी। हैथोर को हुस्न, मोहब्बत, जिन्स, तौलीद और जादू की देवी माना जाता था। कदीम मिस्रियों का यह अकीदा था कि जिस घर में यह खास तांबे से बना आईना नस्ब होता है उस घर और उसमें रहने वालों पर हैथोर देवी मेहरबान हो जाती है। दोस्तों, क्या आपको मालूम था कि तांबे को पॉलिश करके आईना बनाया जा सकता है? हाँ या नहीं? अपना जवाब हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। एज़टेक की कदीम तहजीब के बासी एक खास किस्म के स्याह पत्थर को चमकाकर उससे एक आईना तश्कील किया करते थे। इस आईने को टेज़काटिलिपो नामी एक देवता की पूजा के लिए खास तौर पर इस्तेमाल किया जाता था। इस तहजीब के बासियों का यह मानना था कि उनका ये टेज़काटिलिपो नामी देवता रात, वक्त और यादाश्त का देवता है। जो शख्स इस खास आईने को सामने रखकर इस देवता की पूजा करता है तो ये आईना इस दुनिया और किसी दूसरी दुनिया के दरमियान पुल बन जाता है। पूजा करने वाला इंसान किसी भी वक्त इस खास आईने की मदद से इस दूसरी दुनिया में आ जा सकता है। दीगर कई कदीम तहजीबों में भी आईने से मुतल्लिक इस किस्म के खास अकायद के सबूत हमें मिलते हैं। कुछ तहजीबें ये बात भी मानती थी कि आईना जिंदा और मुर्दा दुनिया के दरमियान एक पुल का काम करता है। अगर कोई जिंदा इंसान मरे हुए लोगों की दुनिया में जाना चाहता हो तो इस खास आईने को इस्तेमाल करके जा सकता है। कदीम चाइना में आईने चांद की रोशनियों को कैद करने के लिए भी इस्तेमाल किए जाते थे। कहा जाता है कि चाइना में एक बादशाह हुआ करता था जिसके पास एक खास जादुई आईना था। यह बादशाह रात को अपने इस जादुई आईने को चांद की रोशनी में रख देता।
صبح بادشاہ یہ آئینہ اپنے ساتھ دربار میں لاتا اور لوگوں کو کہتا کہ اس آئینے میں اپنا عکس دیکھو۔ اب جو بھی اس آئینے میں اپنا عکس دیکھتا، بادشاہ کو آئینے کے جادو کے ذریعے اس شخص کے دل کا حال معلوم ہو جاتا۔ اس سے بادشاہ کو یہ پتا چل جاتا کہ اس کا کوئی درباری اس کے خلاف سازش تو نہیں کر رہا۔ بقول اس بادشاہ کے وہ اقتدار میں بھی اسی آئینے کی مدد سے آیا تھا۔ آئینوں کے بارے میں ایک بہت مشہور روایت یہ بھی ہے کہ یہ اپنے اندر تمام واقعات کو ریکارڈ کر لیتے ہیں۔ اس روایت کے مطابق ہر آئینہ اپنے اندر یہ خاصیت رکھتا ہے کہ جو کچھ اس کے سامنے ہوتا ہے اسے اپنے پاس ریکارڈ کر لے۔ ہالی ووڈ کی مشہور کہانی سنو وائٹ میں کچھ اسی قسم کے واقعات کو بیان کیا گیا ہے۔ سنو وائٹ اصل حقیقی دنیا میں بھی ایک لڑکی گزری ہے جس کا تعلق جرمنی کے ایک نواب خاندان سے تھا۔ یہ 18ویں صدی کا قصہ ہے جب سنو وائٹ کے والد نے دوسری شادی کر لی۔ سنو وائٹ کے والد نے اپنی دوسری بیوی کو ایک خاص آئینہ تحفے میں دیا۔ یہ آئینہ دیکھنے والوں سے باتیں کیا کرتا تھا۔ جرمنی میں مشہور تھا کہ آئینے ہمیشہ سچ بولتے ہیں۔ اسی قصے سے متاثر ہو کر ہالی ووڈ کی مشہور کہانی سنو وائٹ وجود میں آئی۔ اب سنو وائٹ کی فلمی کہانی تو سچی نہیں ہے، لیکن اصل سنو وائٹ کی سوتیلی ماں کا وہ خاص آئینہ آج بھی جرمنی کے ایک میوزیم میں موجود ہے۔ آئینوں کے بارے میں یہ روایت بھی کافی مشہور ہے کہ اگر کسی انسان کے ہاتھ سے کوئی آئینہ ٹوٹ جائے تو یہ اس کی بدقسمتی کی علامت ہے۔ کچھ جگہوں پر یہ بدقسمتی 7 سال کے لیے آتی ہے، جبکہ کچھ ثقافتوں میں اس بدقسمتی کا دورانیہ پوری زندگی پر محیط ہوتا ہے۔ اس روایت کو پھیلانے کا ذمہ رومنوں کے سر جاتا ہے۔ رومنز کے مطابق جب کسی انسان سے آئینہ ٹوٹ جاتا ہے تو اس انسان کی روح اس ٹوٹے آئینے کے ٹکڑوں میں قید ہو جاتی ہے۔ اس قید شدہ روح کو پھر مرنے کے بعد اگلے جہاں جانے کا موقع نہیں ملتا۔ پاکستان اور بھارت میں اس روایت کے الٹ سمجھا جاتا ہے۔ ان دونوں ممالک میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ آئینے کا ٹوٹنا ایک نیک شگون ہے۔ جو بلا انسان پر اترنی تھی وہ آئینے میں آ گئی اور آئینے کے ٹوٹنے پر اپنی موت آپ مر گئی۔ دوستو، کیا آپ نے یہ روایت اپنے گھر یا کہیں اور سنی ہے؟ ہاں یا نہیں؟ اپنا جواب ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ پوری دنیا میں اداکاری کے شعبے سے وابستہ لوگوں میں آئینے سے متعلق ایک بہت عجیب و غریب روایت مشہور ہے۔ بہت سے اداکار یہ سمجھتے ہیں کہ کسی بھی پرفارمنس سے پہلے اگر وہ آئینہ دیکھ رہے ہوں اور کوئی پیچھے سے آ کر ان کا عکس دیکھ لے تو یہ ایک بہت برا شگون ہے۔ اس کے علاوہ آئینے کو روح کا عکاس بھی مانا جاتا ہے۔ کئی قدیم اور جدید دور کے لوگ اس بات کے قائل ہیں کہ آئینہ انسان کی اصل شخصیت کو سامنے لے آتا ہے۔ جس شخص کے روح کے معاملات اچھے اور صاف ہوتے ہیں اسے آئینے میں اپنا عکس اتنا ہی خوبصورت لگتا ہے، اور جس شخص کے روح کے معاملات برے اور گندے ہوتے ہیں اسے آئینے میں اپنا عکس اتنا ہی بدصورت لگتا ہے۔ اسی بات سے جڑی ایک اور روایت یہ بھی ہے کہ انسان کے اندر چونکہ روح ہوتی ہے لہٰذا آئینے میں اسے اپنا عکس نظر آتا ہے۔ جن، بھوت، چڑیلیں اور اس قسم کی دیگر مخلوقات بغیر روح کے پیدا کی گئی ہیں، اس لیے ان مخلوقات کا عکس آئینے میں ظاہر نہیں ہوتا۔ مغربی دنیا میں آئینے سے جڑی ایک روایت بہت ہی عام ہے کہ شادی کے بعد ازدواجی زندگی میں پیار، محبت اور خوشحالی لانے کے لیے نئے شادی شدہ جوڑے کو شادی کے فوراً بعد تھوڑی دیر کے لیے آئینے کے سامنے اکٹھے کھڑا ہونا چاہیے۔ یہ روایت آج کے جدید دور میں بھی اسی طرح مانی جاتی ہے جیسے پرانے ادوار میں مانی جاتی تھی۔ اس کے علاوہ کئی گھروں میں جب کوئی انسان فوت ہو جاتا ہے تو گھر میں موجود تمام آئینوں پر کپڑا ڈال دیا جاتا ہے تاکہ مرنے والے کی روح کسی آئینے میں قید نہ ہو جائے۔ آئینے کے آگے سونا، کسی تازہ مردہ انسان کے استعمال شدہ آئینے کو استعمال کرنا بھی نحوست کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ دوستو، آئینوں سے متعلق ان تمام روایات کی مزید تفصیل آپ کو کورالین ڈینیلز کی کتاب انسائکلوپیڈیا آف سپرسٹیشنز، فولکلور اینڈ دی اکلٹ سائنسز آف دا ورلڈ میں پڑھنے کو مل جائیں گی۔ دوستو، یہ سب روایات اور توہمات ہیں جن کا دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں، بلکہ یوں سمجھیے کہ ہمارا دین انہی سب باتوں کی جڑیں کاٹنے کے لیے نازل فرمایا گیا تھا۔ آئینے کو ایلومینیم کے پاؤڈر سے بنی ایک ایسی ایجاد کے طور پر لیں جو صرف ہمیں ہماری شکل دکھاتا ہے اور بس۔ مستقبل اور غیب کا علم صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات واحد کے پاس ہے۔ اچھی اور بری قسمت پر ہمارا ایمان ہے اور اس بات پر بھی مکمل ایمان ہے کہ دعا انسان کی تقدیر بدل سکتی ہے۔ مسلمان ہونے کے باوجود ہم کئی جگہوں پر ایسی فرسودہ روایات اور توہمات کا شکار بنے بیٹھے ہیں۔
میری اللہ تعالیٰ سے یہ خصوصی دعا ہے کہ مسلمان معاشروں سے ان فضول قسم کی روایات اور توہمات کا خاتمہ ہو جائے۔ ہمیں توفیق عطا ہو کہ ہم سب صرف اور صرف اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھیں۔ آمین۔ دوستو کمنٹ سیکشن میں آمین لکھ کر اس دعائے خیر کا حصہ ضرور بنیں اور صدقہ جاریہ کمائیں۔ اس ویڈیو کو لائک اور اپنے واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔